اب حسین کی تکتی تھی راہ جشن محمد حسین کی اب حد لا الہ سے ملی حد حسین کی دست خدا سجاتا ہے مسند حسین روشن ہوا رسول مبین کا اترا ہے آسمان سے مالک زمین کا اترا ہے آسمان سے مالک زمین کا اترا ہے آسمان سے مالک زمین کا اترے ہیں آسمان سے ستارے سلام کو باغِ جنان کے آئے نظارے سلام کو قرآن لے کے آیا ہے پارے سلام کو حاضر ہے قدسی سارے کے سارے سلام کو مریم درود تاج کی سوالوں میں کرنے سلام زہرا کو آیا زہرا کے گھر حسین کی تنزیل ہو گئی حکم خدا پاک کی تعمیل ہو گئی خاک زمین عرش میں تبدیل ہو گئی لو آج پنج چند کی بھی تکمیل ہو گئی افلاک کا سلام لیا زبان رسالت مارنے مٹی میں دی زبان رسالت مارنے آئے حسین ابن علی سیدہ کے گھر توحید کی کھلی ہے گلی سیدہ کے گھر چمکا ہے آج نور جلی سیدہ کے گھر ہے جمع سو بسی و ولی سیدہ کے گھر اعلان عام ہے یہ شہ مشرقین کا اللہ آج بانٹے گا صدقہ صدقہ حسین کا اور خواب خلیل رب کی ہے تعبیر کا نزول قرآن پر ہوا ہے یہ تفسیر کا نزول ہے دور لم یزال کی تنویر کا نزول ہے یہ نزول کاتب تقدیر کا صورت نبی پسر شیر ذوالجلال جو بے مثال ذات ہے اس کی ہے یہ مثال آیا ہے آج خانہ کعبہ بھی جمال کر گو گلا کا چہرہ خوشی سے ہوا ہے لال آئے حسین عرش سے نعمت بھی آگئی اسلام آ چکا شریعت بھی آگئی سجدے میں سر جھکانے عبادت بھی آگئی پڑھتے ہوئے
سیدہ شرافت بھی آئی مبارک قبول کر درود بھیجے مولا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جناب سیدہ زہرا سلام علیکم رخصتی